पंजाब हुकूमत ने 5 आला अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। मोहम्मद आसिम जावेद पंजाब फूड अथॉरिटी से तब्दील, डीजी लिटरेसी तैनात। सैयद मूसा रजा पंजाब फूड अथॉरिटी के नए डायरेक्टर जनरल मुकर्रर। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मोहम्मद ताहिर भट्टू का बतौर डीजी पीडीएम में तबादला मंसूब। उमर जावेद को नया डीजी पीडीएम में तैनात कर दिया गया। हुमैरा अकरम कमिश्नर पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन मुकर्रर। पंजाब हुकूमत ने नई तैनातियों पर अमल दरामद के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अतहर वहीद चीफ ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर के ओहदे से फारिग। पंजाब हुकूमत ने अतहर वहीद को बाकायदा रिलीव कर दिया। अतहर वहीद को एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने का हुक्म। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन तबादले के नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पावर डिवीजन का पीक आवर्स में रोजाना 2.25 घंटे बिजली बंद रखने का ऐलान। तर्जुमान पावर डिवीजन के मुताबिक शाम 5 से रात 1 बजे तक वक्फे से बिजली बंद रखी जाएगी। लोड मैनेजमेंट का मकसद बिजली की कीमत में तकरीबन 3 रुपए फी यूनिट इजाफे को रोकना है। महंगे ईंधन के कम इस्तेमाल से बिजली की कीमतों में मुमकिन इजाफे को रोका जा सकेगा। बिजली की पैदावार में कमी, लोड शेडिंग का जिन बेकाबू। बिजली की आंख नशोली ने सार्फिन को परेशान कर दिया। शहर में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 4 घंटे से भी तजावुज कर गया। देही इलाकों में 5 से 6 घंटे तक की गैर एलानिया लोड शेडिंग। ज़राए के मुताबिक गैस से चलने वाले मुताबिक पावर प्लांट से जनरेशन महदूद हो गई। लेस्को को औसत 850 से 900 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना। महकमे सेहत के दावे धरे रह गए। सर्विसेज गंगाराम, मेयो और जनरल अस्पताल के आईसीयू में बेड की कमी। जहां बेड्स खाली नहीं, डॉक्टर्स ने लवाहिकीन को लिख कर दे दिया। मरीजों की हालत तशवीशनाक, लवाहिकीन बेड्स के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। सूबाई वजीर सेहत सलमान रफी का कहना है जल्द अस्पतालों को नए वेंटिलेटर्स मुहैया कर दिए जाएंगे। गंदम के काश्तकारों को 6 अरब रुपए का बारदाना मुफ्त देने का ऐलान। वज़ीर आला मरियम नवाज के ज़ेर सदारत अहम इजलास। काश्तकार से 3500 रुपए फी मन गंदम खरीदने की हिदायत। रजिस्टर्ड काश्तकारों को 25 सेंटर से फी एकड़ 10 बोरी बारदाना दिया जाएगा। किसान कार्ड होल्डर्स काश्तकारों से तरजीही बुनियादों पर गंदम खरीदने का असूली फैसला। सूबाई और डिवीजन की सतह पर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कमेटियां कायम। गंदम खरीदारी के उमूर की मॉनिटरिंग की जाएगी। मरियम नवाज का कहना था ज़राई तरक्की को पायदार बुनियादों पर इस्तेमाल किया जा रहा है। लाहौर समेत पंजाब में कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का दूसरा रोज। पहले रोज 51 लाख से ज्यादा बच्चों को कतरे पिलाए गए। लाहौर में 2,35,000 से ज्यादा बच्चों को कतरे पिलाए गए। रावलपिंडी में 2,23,000, मुल्तान में 2,32,000 बच्चों को कतरे पिलाए गए। सरबराह इंसदाद पोलियो प्रोग्राम अदील तसव्वुर का कहना था पंजाब में पोलियो मुहिमात के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। वायरस की मुंतकली को रोकना तरजीह है। कानून साज ऐवान के हुकूमती अरकान बेबस। कमेटी चेयरमैन लोकल गवर्नमेंट ने अपनी ही हुकूमती कानून साजी पर इख्तलाफी नोट लिख दिया। पीर अशरफ रसूल ने चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट बिल 2026 वापस लेने का मुतालबा कर दिया। इख्तलाफी नोट के मुताबिक ये बिल आइन की मुताबिक शिकों से मुतसादिम है। कमेटी की मेजॉरिटी का मुतालबा है इस बिल को फौरी वापस लिया जाए। पंजाब हुकूमत ने SL4 लाहौर रिंग रोड मंसूबे की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों की मंजूरी। पंजाब में रोड सेक्टर के 2143 प्रोजेक्ट्स, 258 ज़ेर तकमील मंसूबे भी शामिल। मरियम नवाज को रोड सेक्टर मंसूबों को 30 जून तक मुकम्मल करने का हुक्म। कहा पहली मरतबा देहात की राब्ता सड़कों की तामीर और बहाली पर तवज्जो दी गई। मुसावी तरक्की और खुशहाली के लिए हर शहर और गाँव की सड़क बनना जरूरी है। दहशतगर्दी के खदशात के पेश नज़र CTD के पंजाब भर में ऑपरेशन से 113 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 16 दहशतगर्द गिरफ्तार। हसास इदारों पर हमले में मुलव्वस खतरनाक दहशतगर्द मलिक खान भी गिरफ्तार। कार्रवाइयाँ लाहौर, गुजरावाला, जंग, रावलपिंडी, खुशाब, भक्कर और दीगर शहरों में की गई।
دہشت گردوں سے دھماکہ خیز مواد، خودکش جیکٹس، 14 ڈیٹونیٹرز، 25 فٹ حفاظتی فیوز فائرز اور دیگر سامان برآمد۔ ترجمان کا کہنا تھا CDD محفوظ پنجاب کے ہدف پر عمل پیرا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے مختلف ججز کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج راجہ غضنفر کو لیبر کورٹ راولپنڈی تعینات کر دیا گیا۔ سیشن جج مبشر ندیم چائلڈ پروٹیکشن کورٹ لاہور میں تعینات۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت اجلاس، نواز شریف میڈیکل انسٹیٹیوٹ سمیت دیگر ترقیاتی منصوبوں کی پیش رفت کا جائزہ۔ خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا حکومت صحت کے شعبے میں تاریخی اور انقلابی اقدامات کر رہی ہے۔ ٹیچنگ اسپتالوں کے لیے نئے وینٹیلیٹرز کی خریداری کی جا رہی ہے۔ اسپتالوں کی صلاحیت میں اضافے کے لیے بنیادی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت شافع حسین سے چین کے سرمایہ کاری گروپ کی ملاقات۔ وفد کو اسپیشل اکنامک زونز میں سرمایہ کاری کے مواقع اور دستیاب سہولیات سے آگاہ کیا گیا۔ وفد کا لیتھیم بیٹریوں کی مینوفیکچرنگ اور الیکٹرک بائکس کے پلانٹس لگانے میں دلچسپی کا اظہار۔ شافع حسین کا کہنا تھا پنجاب میں EV سیکٹر میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ چین کی متعدد کمپنیوں نے پنجاب کے مختلف شعبوں میں بڑی سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ وزیر اعلیٰ ہائی ٹیک فارم میکنائزیشن فائنانسنگ پروگرام میں اہم پیش رفت۔ کسانوں اور سروس پرووائڈرز کو کمبائن ہارویسٹرز کی پہلی کھیپ فراہم کر دی گئی۔ وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے کسانوں میں کمبائن ہارویسٹرز کی چابیاں تقسیم کیں۔ صوبائی وزیر نے ٹریکٹرز، ہارویسٹرز کے مختلف پلانٹس، آلات کی تیاری اور دیگر حصوں کا معائنہ کیا۔ بڑے بل بورڈز اور سائن بورڈز نہ اتارنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود شہر سے بل اور سائن بورڈز نہیں ہٹائے گئے۔ بل بورڈز کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ درخواست موقف عدالت نے وفاقی اور صوبائی اداروں کو جواب داخل کرانے کے لیے 5 مئی تک مہلت دے دی۔ جسٹس شجاعت علی خان نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی درخواست پر سماعت کی۔ ٹرمپ نے آغاز کہاں سے کیا؟ اس نے آغاز یہ کیا کہ ہم رجیم چینج کر دیں گے اور فوجی طاقت ختم کر دیں گے، میزائل پروگرام ختم ہو جائے گا اور نیوکلیئر جو ان کا پروگرام ہے اس کو ہم زیرو کر دیں گے۔ ان مذاکرات کے حوالے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کامیاب ہوں۔ پاکستان ابھی بھی اس میں اپنا رول ادا کر رہا ہے اور مزید کر سکتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ موقع ہے کہ جو پاکستان اور سعودی عربیہ کا جو ڈیفنس پیکٹ ہے، اس میں ایران کو، اس میں ترکیے کو اور خلیجی ریاستوں کو شامل کیا جائے، جس کے نتیجے میں وہ طاقت بنے گی جس میں پھر ضرورت نہیں رہے گی کہ امریکی اڈے آئیں اور اسرائیل کا تحفظ کریں۔ ایران کو نیوکلیئر پروگرام ختم کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ امریکہ اپنے تمام اہداف ناکام ہو چکا ہے۔ چاہتے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کامیاب ہوں۔ اس وقت پوری انسانیت خطرے میں ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ ظہیم الرحمان کی پریس کانفرنس، بولے خلیجی ریاستوں کو اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کی ضروریات۔ تمام مسلم ریاستیں دشمنوں کے خلاف اکٹھی ہوں۔ اسرائیل کو بربریت کا حساب دینا پڑے گا۔ عمارتوں میں آتش زدگی کے واقعات کی روک تھام کے لیے درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ میں ریسکیو حکام سمیت دیگر فریقین نے جواب جمع کروا دیا۔ اس کیس کو جلد نمٹانا ہے، آپ دلائل کی تیاری کر لیں۔ چیف جسٹس کی وکیل درخواست گزار کو ہدایت۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے مزید سماعت 30 اپریل تک ملتوی کر دی۔
لاہور کے مختلف تھانوں کے ایس ایچ اوز کے تقرر و تبادلے، انسپکٹر تیمور عباس ایس ایچ او مسلم ٹاؤن، انسپکٹر عاطف اقبال ایس ایچ او شمالی چھاونی تعینات، انسپکٹر عمران خان ایس ایچ او گلبرگ، جبکہ انسپکٹر محسن شہزاد ایس ایچ او ہربنس پورہ مقرر، سب انسپکٹر محمد نعمان ایس ایچ او جوہر ٹاؤن اور انسپکٹر داؤد خالد ایس ایچ او غالب مارکیٹ تعینات، انسپکٹر محمد عثمان یونس ایس ایچ او شاہدرہ ٹاؤن اور انسپکٹر محمد عمران ایس ایچ او ہنجروال تعینات، ایس ایچ او ہنجروال عدیل انجم کو ایس ایچ او اقبال ٹاؤن لگا دیا گیا، ایس ایچ او اسلام پورہ فریاد اشرف کا تبادلہ ایس ایچ او ڈیفنس سی تعینات کر دیا گیا، ایس ایچ او گوال منڈی ہڈیارہ اور شیرا کوٹ سمیت متعدد افسران کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم۔